भारत के दोस्त और यूएई के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहायन अचानक भारत दौरे पर पहुंचे हैं। यूएई के जो प्रेसिडेंट हैं वो 19 जनवरी को और वहां पे वो एक लंबी चौड़ी स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक बायलैटरल पार्टनरशिप को देख रहे हैं। आपको फोटो में जो है वो यूएई के प्रेसिडेंट दिखाई दे रहे हैं मोहम्मद बिन जायद, और उनके साथ हैं जी प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत यानी कि नरेंद्र मोदी जी, और दोनों की मुलाकात हुई है और कहा यह जा रहा है कि जी 2 घंटे के लिए यूएई के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने भारत का विजिट किया। अगर हिंदुस्तान चाहे पाकिस्तान को 2 दिन के अंदर कब्जे में ले ले और मोदी का कैंप ऑफिस 4 सद्दा में होगा। सिग्निफिकेंट चीज है, उसकी वजह यह है कि शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान जो है वो पिछले महीने इस्लामाबाद भी थे, और ये एक ऑफिशियल विजिट जब 19 जनवरी को जाएंगे वहां पे, जब से उन्होंने प्रेसिडेंट ऑफ यूएई का हलफ उठाया है, ये उनका 5वां विजिट है इंडिया का पिछले 10 सालों में, यानी कि 10 सालों में 5 दफा वो आए हैं। और जो ये दैट इज सो सिग्निफिकेंट। डोनाल्ड ट्रंप जो कि अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं, आजकल बहुत न्यूज में रहते हैं, उन्होंने जी दोनों कंट्रीज के प्राइम मिनिस्टर्स को बुलाया है इस गजा पीस टॉक का हिस्सा बनने के लिए। ये बात भी बार बार की जा रही है और देखते हैं कि दोनों लीडर्स वहां पर डेफिनेटली जाएंगे। पाकिस्तान की तरफ से तो हाँ कर दी गई है, भारत की तरफ से क्या बात की जाती है वो भी बहुत जल्द सामने आ जाएगा। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। भारत दौरे पर पहुंचे अल नहायन को रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पर कोई और नहीं बल्कि खुद भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तमाम प्रोटोकॉल को तोड़ते हुए पहुंचे। तस्वीरें आपके सामने हैं, जहां आपको यूएई के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहायन विमान से उतरते हुए दिखाई देते हैं और उनका किस तरह से पीएम नरेंद्र मोदी रेड कारपेट वेलकम कर रहे हैं, ये भी आप तस्वीरों में देख सकते हैं। जब अल नहायन सीढ़ियों पर ही थे तभी उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी को देखते ही अपनी बाहें फैला दी, और जैसे ही वो प्लेन की सीढ़ियों से उतरे उन्होंने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सीधे गले लगा लिया। गले मिलने के बाद दोनों ने एक दूसरे की खैरियत पूछी और इस मुलाकात के दौरान दोनों एक दूसरे का हाथ थामे हुए नजर आए। भारत और यूएई लगातार एक दूसरे के साथ मजबूती से काम कर रहे हैं और इस वक्त जब पूरी दुनिया में उथल पुथल की स्थिति है, ऐसे में यूएई के राष्ट्रपति का अचानक भारत आना हर किसी की नजरें इस तरफ खींच रहा है। अच्छा, उनके जो रिसेंटली क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन जायद अल नहयान जो हैं, क्राउन प्रिंस ऑफ अबू धाबी हैं, वो भी सितंबर 2024 में आए थे, और हिज हाईनेस जो शेख हमाद बिन मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम है, जो डेप्टी प्राइम मिनिस्टर मिनिस्टर ऑफ डिफेंस है, यंगेस्ट गाय, आप बड़ा अक्सर उनको सोशल मीडिया पे देखते हैं, वो भी इंडिया आए थे और उन्होंने आके वहां पे टॉप लीडरशिप ने उनको खासतौर पे मोदी साहब ने बुलाया था, जो मेरे लिए बड़ी इंटरेस्टिंग थी कि व्हाई इज इनवाइटिंग सच अ यंग गाय। सो ही वाज बिलीविंग कि हमें इंडिया की जो पार्टनरशिप है उसको करना चाहिए, नेक्स्ट जनरेशन पे लेके जाना चाहिए, क्योंकि इंडियंस ये समझते हैं कि पाकिस्तान फॉर लॉन्ग हैव बीन सो क्लोज with the UAE and with the Muslim world कि हमें नेक्स्ट जनरेशन तक पहुंचना चाहिए। अब इंडिया और यूएई कहते हैं, जो मोटी मोटी बात इंडियंस कहते हैं जी, कि दोनों मुल्कों का जो एजेंडा है ट्रेड, इन्वेस्टमेंट, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट है कि इनका सीपा उसको देखना है, लोकल करेंसी सेटलमेंट करनी है, बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी देखनी है, इंडिया यूएई जो है उनकी एनर्जी पार्टनरशिप है, लॉन्ग टर्म जो एनर्जी सप्लाई अरेंजमेंट्स को देखना है, तो इस तरह की चीजें जो है ना वो दे आर देयर। और जो विजिट है वो जारी बात है, इट विल प्रोवाइड एक, वो कह रहे हैं जी कि इंडिया यूएई की पार्टनरशिप होगी और हमारी कन्वर्जेंस बहुत है और ग्लोबल इश्यूज पे सो ऑन एंड सो फोर्थ, और वो बताना चाह रहे हैं कि हमारे डिफेंस में भी बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और पार्टनरशिप्स हैं एंड ऑल दैट। बहरहाल अच्छा, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट जो स्ट्रेटेजिक एंड सिक्योरिटी कोलैबोरेशन है ना, उसमें यह है कि मिलिट्री डायलॉग होता रहे टेररिज्म एक्सट्रीमिज्म के इशू पे। I2U2 ये एक इम्पॉर्टेंट चीज है इनके लिए। इंडिया मिडल ईस्ट यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर, I2U2 भी रुका हुआ है, इंडिया मिडल ईस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर भी रुका हुआ है।
اور یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ I2U2 کا رکنا اور انڈیا مڈل ایسٹ یورپ اکنامک کوریڈور کا رکنا، انڈیا مڈل ایسٹ یورپ اکنامک جو ہے آئی میک جو ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے UAE، سعودی عربیہ اینڈ آگے حیفا پورٹ اینڈ دین میڈیٹرینین اینڈ دین ٹاپ اوپر کیسے جانا ہے. لیکن پہلے UAE انڈیا، اچھا انڈینز کیا کہہ رہے ہیں کہ انڈیا UAE کے اندر بڑی انویسٹمنٹ اس سینس میں کر رہے ہیں کہ وہاں ڈرائی پورٹ کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، اپنی مینوفیکچرنگ کر کے چیزیں وہاں لے کے جانا چاہتے ہیں. اماراتیوں کو کہتے ہیں آپ چیزیں ہمارے پاس مینوفیکچر کریں، یہاں سے ہم UAE آ جائیں اور آئیں چائنا کو ریپلیس کریں. دس از واٹ بیسیکلی انڈینز وانٹ. اور بات ساری کہاں گئی ہے، بات ساری یہ کی گئی ہے کہ جی غزہ پیس ٹاک جو ہے اس کے بارے میں بات کرنے کے لیے انہوں نے جو ہے وہ بھارت کا وزٹ کیا ہے. اس کی کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بھارت اور پاکستان دونوں کے ہی لیڈرز کو یعنی کہ پرائم منسٹرز کو، مگر اس پیس ٹاک کا حصہ بننے کے لیے کئی دوسری کنٹریز جو ہیں، جس میں کئی گلف کنٹریز جو ہیں ان کے ہیڈ آف اسٹیٹ جو ہیں وہ بھی حصہ بنیں گے. تو کیا یہ پیس ٹاک کامیاب ہو سکے گی؟ کیا ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح سے چاہ رہے ہیں کیا اسی طرح سے غزہ کے ایشو کو سالو کیا جا پائے گا یا نہیں؟ پاکستان کی جہاں تک ہم بات کریں تو ویسے ڈونلڈ ٹرمپ تو آج کل پاکستان کی واہ واہ کرتے نہیں تھکتے، اور ہر صورت میں وہ پاکستان کی لیڈرشپ کی، پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی تعریف کرتے دکھائی دیتے ہیں. لیکن خیر یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. پاکستان بننے سے لے کر آج تک امریکہ نے ہمیشہ ہی پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو نہ صرف یہ کہ اس کو واہ واہ کیا ہے بلکہ ہر طرح سے سپورٹ بھی کیا ہے. تو ہماری طرف سے تو جی ہاں ہی ہوگی، چاہے ہمیں بعد میں اس کے جو ریزلٹس ہیں وہ بھگتنے پڑے جو ہمیں افغانستان میں بھگتنے پڑے تھے. کیونکہ کہا یہی جا رہا ہے کہ اگر وہاں پر پیس ٹاک میں اگر کچھ کنٹریز کو وہاں پر ٹروپس بھیجے گئے غزہ میں تو وہ جی حماس کے ہتھیار جو ہیں ان سے وہ لینے کے لیے بھیجا جائے گا. لیکن اس کے لیے اسرائیل نے پہلے ہی پاکستان کے لیے نہ کر دیا، اور اسرائیل کا کہنا ہے کہ جی وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ پاکستان کے ٹروپس جو ہے وہ اس جگہ پر یعنی کہ غزہ میں جو ہے وہ پہنچے، اور اس طرح سے دونوں کنٹریز کے بیچ میں جو کلاشز چل رہے ہیں اس کو رکوانے میں یا حماس سے ہتھیار لینے میں کسی طرح کا بھی رول پلے کریں. بہرحال دیکھتے ہیں کہ پاکستان اس میں کیا کر سکتا ہے اور کس طرح سے آگے بڑھتا ہے. اور بات ساری پھر وہی آ جاتی ہے کہ ہماری فورن پالیسی انڈیپینڈنٹ نہیں ہے. یہ بات ہم نے کئی بار کہی ہے، کئی بار لوگوں کو برا بھی لگا ہے، لیکن سچائی تو یہی ہے کہ پاکستان کی جو فورن پالیسی ہے وہ ہرگز جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ فورن پالیسی نہیں ہے. اور اس کا مین ریزن یہی ہے کہ پاکستان کی اکانومی کی جو حالت ہے جس کے اوپر کوئی گورنمنٹ کوئی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کام کرتی دکھائی نہیں دیتی، اسی کی وجہ سے ہر وقت ہمیں یہی مصیبت پڑی رہتی ہے. ہر وقت ہم یہی بات کرتے رہتے ہیں کہ کہاں جائیں اور کس سے پیسہ لیں اور کون سی کنٹری ہماری مدد کر سکتی ہے، یا IMF، ورلڈ بینک اور اسی طرح کے جو دوسرے چکر پاکستان لگاتا رہتا ہے. اس کی وجہ سے ہماری فورن پالیسی جو ہے کبھی انڈیپینڈنٹ بن ہی نہیں سکی. کبھی ہمارے اندر اتنی طاقت یا اتنے پاورفل ہم کبھی ہوئے ہی نہیں کہ ہم امریکہ جیسی طاقت کو کسی بھی چیز کے لیے نہ کر پائیں. اور اگر کبھی بھولے بھٹکے کسی لیڈر نے اگر کبھی یہ کوشش کی بھی تو اس کی جو گورنمنٹ ہے وہ ایک طرح سے ہٹا دی گئی. اس کی اگزامپل عمران خان بھی سامنے ہے. ویسے تو عمران خان نے بڑی اس وقت جب کہا تھا تو کوئی بلیو نہیں کر رہا تھا، بلکہ ہم نے خود بھی ہم ہنستے تھے کہ بھائی ایسے کیسے خان صاحب نے کہہ دیا، ایبسولوٹلی ناٹ. مگر آہستہ آہستہ لوگوں کو اندازہ ہوا، کچھ پتہ لگا کہ واقعی میں ایسا کچھ کہا گیا تھا، اور اسی وجہ سے عمران خان کی اس وقت کی جو گورنمنٹ تھی وہ ایک طرح سے ہٹائی گئی. لیکن یہ کوئی پہلا کام اور کبھی کسی کی حکومت گرا دی. اس وقت بھی گلف کنٹریز کے ساتھ جو ہے وہ امریکہ کے بھی بہت تعلقات ہیں، بہت جگہ پر امریکن بیسز بھی بنی ہوئی ہیں. اسی وجہ سے ایران کے خمینی صاحب بھی دھمکیاں دیتے رہتے ہیں کہ اگر جو ہے وہ امریکہ کا ساتھ دیا کسی گلف کنٹری نے تو ہم وہاں پر موجود جو امریکن بیسز ہیں اس کے اوپر اٹیک کر سکتے ہیں. لیکن اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کے علاوہ اگر ہم دیکھیں کہ بھارت کے ساتھ بھی گلف کنٹریز کے ٹرمز بہت اچھے رہے ہیں، اور اس میں ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں جو بزنس ہے، جو ٹریڈ ہے اور اس طرح کی باتیں جو ہے اس کو لے کر کہا جاتا ہے کہ PM مودی نے جو ہے وہ گلف کنٹریز کے ساتھ بہت بنا کر رکھی ہے. اور اسی کا رزلٹ ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ابو دھابی میں جب مندر بنایا گیا اور اس کے بعد اس کی اناگوریشن میں PM مودی پہنچے ہیں تو وہاں پر بھی جو ہے وہ سعودی عربیہ کے ساتھ ساتھ اور دوسری گلف کنٹریز کے ساتھ ساتھ UAE کے ساتھ بھی بھارت کے خاص ریلیشنز جو ہیں وہ دیکھنے میں آئے ہیں. اب اگر ہم یہاں پر مسلم امہ کی بات کریں، ہم بات کریں OIC کی، یا اگر ہم کہیں کہ جی جو اسلامک کنٹریز ہیں وہ آپس میں بہت ان کی یونٹی ہے، بہت مل کر رہتے ہیں،
तो ये सफेद झूठ होगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए आपके चैनल EFC.Z को। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।